بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم سبق نمبر ایک مناقب عمر بن عبدالعزیز کی معروضی کے حوالے سے بات کریں گے. علامہ ابن جوزی جو مشہور محدث گزرے ہیں, اس کے حوالے سے یہ پوچھا یہ جا سکتا ہے کہ علامہ ابن جوزی محدث تھے, مفسر تھے, مورخ تھے یا فقیہ تھے. اسی طرح علامہ ابن جوزی نے جو حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات میں ایک کتاب لکھی ہے, اس کا نام کیا ہے؟ تو آپ بتائیں گے اس کا نام سیرت العمرین ہے. پوچھا جا سکتا ہے کہ علامہ شبلی نعمانی نے سیرت العمرین کتاب کہاں دیکھی؟ تو آپ بتائیں گے کہ یہ مصر کے ایک کتب خانہ خدیویہ میں دیکھی تھی. اور عمر بن عبدالعزیز مذہب کی تصویر تھے, اس حوالے سے آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ مذہب کی مجسم تصویر تھے, مکمل تصویر تھے, پوری تصویر تھے یا عین یا کامل تصویر تھے؟ تو آپ بتائیں گے کہ وہ مذہب کی مجسم تصویر تھے. مذہبی حیثیت سے عمر ثانی کا لقب کس کو دیا گیا؟ آپ بتا دیں گے کہ مذہبی حیثیت سے حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عمر ثانی کا لقب دیا گیا, کیونکہ انہوں نے اسی پیرامیٹر اور اسی سٹینڈر پر اپنی خلافت قائم کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر ان کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قائم کیے تھے. اور یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ عمر ثانی لقب کس کا ہے؟ تو آپ بتائیں گے کہ عمر ثانی حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے. پھر پوچھا یہ جا سکتا ہے کہ عیسائی جو حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں اپنے گرجا کے حوالے سے یا اپنے کسی زمین کے حوالے سے مقدمہ لے کر آیا تھا, وہ کہاں کا رہنے والا تھا؟ تو آپ بتائیں گے کہ وہ حمص کا رہنے والا تھا. اور پھر خدا کی تحریر قرآن مجید, آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ عیسائی نے کیا کہا کہ میں خدا کی تحریر کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں؟ تو خدا کی تحریر سے مراد کیا ہے؟ تورات ہے, زبور ہے, انجیل ہے یا قرآن مجید ہے یا الہی تعلیمات ہیں, خدائی قوانین ہیں؟ تو آپ بتائیں گے کہ قرآن مجید کے مطابق وہ فیصلہ چاہتا تھا اگرچہ وہ عیسائی تھا. اور پھر یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ سبق مناقب عمر بن عبدالعزیز میں سلاطین بنی امیہ کا ذکر ہے, تو سلاطین بنی امیہ کے علاوہ کون سے سلاطین کا اس سبق میں ذکر کیا گیا ہے؟ تو آپ بتائیں گے کہ سلاطین تیموریہ کا اس سبق میں ذکر کیا گیا ہے. پھر عمر کو جو عمر بن عبدالعزیز کی پھوپھی تھیں سفیر مقرر کر کے بھیجا, اس حوالے سے ایک غلط فہمی کا ازالہ کر لیجئے کہ ام عمر یعنی عمر کی ماں, لفظ ظاہر کرتا ہے کہ ام عمر حضرت عمر کی والدہ ہوں گی, لیکن ذہن نشین رہنا چاہیے کہ ام عمر جو عمر بن عبدالعزیز کی پھوپھی تھیں, تو عمر بن عبدالعزیز کی پھوپھی کا کیا نام تھا یا ام عمر کا حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا رشتہ تھا, یہ پوچھا جا سکتا ہے. عمر بن عبدالعزیز نے کہا میں قیامت کے سوا اور کسی ڈیش سے نہیں ڈرتا. قیامت کے سوا اور کسی دن سے, قیامت کے سوا اور کسی شخص سے, قیامت کے سوا اور کسی بات سے یا قیامت کے سوا اور کسی گھڑی سے, واقعے سے میں نہیں ڈرتا. تو آپ بتا دیں گے کہ قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا. پھر اسی طرح لفظ ہے انہوں نے کہا کہ اپنے صاحبزادے عبد الملک کو بلا لیجئے, تو اس سے واضح ہوتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کے بیٹے کا نام عبد الملک تھا. آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کے بیٹے کا کیا نام تھا. اسی طرح عمر بن عبدالعزیز نے اپنے غلام سے جن کا نام مزاحم تھا, تو پوچھا جا سکتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کے غلام کا کیا نام تھا. آپ بتا دیں گے کہ ان کا نام مزاحم تھا. یا مزاحم کس کے غلام کا نام ہے؟ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام کا نام ہے.
عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام خاندان میں ابن سلیمان سے بہت محبت تھی۔ پوچھا جا سکتا ہے کہ کس سے بہت محبت تھی؟ ابن سلیمان سے۔ اور بنو امیہ کے دفتر اعمال میں قوم کو برباد کرنے والا واقعہ کیا تھا؟ آپ بتا دیں گے کہ آزادی اور حق گوئی کا استئصال یا آزادی اور حق گوئی کا خاتمہ جو انہوں نے کر دیا تھا، یہ قوم کو برباد کرنے والا واقعہ تھا۔ پھر دو نہایت متدین اور راست باز شخص حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنی عدالت میں مقرر کیے۔ تو لفظ متدین اور راست باز، یہ آبجیکٹیو میں پوچھا جائے گا، دو نہایت نیک شخص، دو نہایت متدین اور راست باز شخص، دو نہایت شریف شخص، یا دو نہایت عادل و ضابط شخص انہوں نے اپنی عدالت میں مقرر کیے۔ تو آپ بتائیں گے نہایت متدین اور راست باز اشخاص اس کام پر مقرر کیے۔ پھر عمر بن عبدالعزیز نے اپنی زمین کس سے خریدی؟ اپنے مقبرے کے لیے یہ جو زمین پسند کی تھی وہ کس سے خریدی؟ تو وہ ایک عیسائی کی تھی، عیسائی سے خریدی۔ اور کتنی رقم ادا کر کے خریدی؟ تو آپ بتائیں گے کہ 30 دینار دے کر وہ زمین حضرت عمر بن عبدالعزیز نے عیسائی سے خریدی تھی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت اور سلطنت کا اصل اصول کیا تھا؟ آپ بتا دیں گے کہ جمہوریت، مساوات اور جمہوریت ان کی سلطنت کا اصل اصول تھا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے وقت ان سے کس نے کہا کہ وصیت کر جائیے؟ آپ بتائیں گے کہ مسلمہ بن عبد الملک نے کہا۔ اور مسلمہ بن عبد الملک نے کہا کہ میں ابھی 1,00,000 دینار بھیجتا ہوں، تو یہ رقم بھی ایم سی کیوز میں پوچھی جاتی ہے۔ پھر حشام بن عبد الملک نے جب وفات پائی تو اس کے لڑکوں کو، اس کی مذکر اولاد کو کتنی وراثت ملی؟ تو اس کی تعداد 1,10,00,000 دینار تھی، یہ رقم بھی ایم سی کیوز میں پوچھی جاتی ہے۔ عمر بن عبدالعزیز نے جب وفات پائی تو کتنے دینار ترکے میں چھوڑے؟ تو آپ بتائیں گے کل 17 دینار، جن میں سے تجہیز و تکفین کے مصارف ادا کرنے کے بعد 10 دینار بچے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تجہیز و تکفین پر 7 دینار کا خرچہ آیا، تو یہ بھی ایم سی کیوز میں پوچھا جاتا ہے۔ اور تجہیز و تکفین کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کے ورثاء میں جو دینار تقسیم ہوئے وہ کتنے تھے؟ تو وہ کل 10 دینار تھے جو ان کے ورثاء میں تقسیم ہوئے۔ اور مناقب عمر بن عبدالعزیز سبق مقالات شبلی کی کون سی جلد سے لیا گیا ہے؟ تو آپ بتائیں گے کہ یہ جلد 4 سے یہ سبق ماخوذ ہے۔ سبق کے حوالے سے درست لفظ کی مدد سے خالی جگہ پر کیجئے۔ یہ تمام ایم سی کیوز بھی بورڈ میں اس سے پہلے پوچھے جا چکے ہیں، اور اس سے پہلے سبق کے تعارف میں بھی ان کا ذکر کیا جا چکا ہے۔ عمر بن عبدالعزیز مذہب کی مجسم تصویر تھے، دو نہایت متدین اور راست باز شخص اس کام پر مقرر کیے۔ امیر المؤمنین میں خدا کی تحریر، قرآن مجید کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں۔ اکثر طلبہ کو یہ ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ وہ چونکہ عیسائی تھا تو اپنی مقدس کتاب یعنی انجیل کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوگا، لیکن اس نے جو کہا تھا کہ میں خدا کی تحریر قرآن مجید کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں۔ عمر بن عبدالعزیز نے وفات پائی تو کتنے دینار چھوڑے؟ آپ بتا دیں گے کہ 17 دینار چھوڑے۔ اور عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ میں قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا، تو یہ بھی اس سے پہلے اس کا ذکر ہو چکا ہے۔ تو ان ایم سی کیوز کو آپ اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لیجئے۔